अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, हर वीडियो अहम होती है, पता है क्यों? क्योंकि उसमें आप शामिल होते हैं। आप घूम रही है नियाजी साहब को घूमती चाय अडयाला जेल को करीब लाए, बिल्कुल करीब आ गए हैं। आज जनाब हमारे काफ़ी जो मुहिम चली हुई है ना इस्तीफ़ों की, उसके ऊपर आज बात हुई है, बात करते हैं मज़ीद भी। तो जो दोस्त हाँ जी, जो दोस्त इसमें शामिल थे हमारी इस इस्तीफ़ों वाली तहरीक में, उनको जनाब मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हुकूमत ने बिलाखिर फ़ैसला कर लिया है। जो पीटीआई के इस्तीफ़े हम मंजूर करवा रहे थे, मंजूर करो, उसका उन्होंने इनिशिएटिव ले लिया है। और सुबह से वो 10 जो है 30 बंदों को बुलाएंगे कि आओ भाई इस्तीफ़े दो। अब पीटीआई डबल माइंडेड हो गई है, इस्तीफ़े दें या ना दें लेकिन हुकूमत ने इनिशिएटिव ले ली है। थैंक यू भाई, थैंक यू राना सनाउल्लाह साहब, स्पीकर राजा परवेज साहब, शहबाज शरीफ साहब, थैंक यू। अब अगला हमारा मुतालबा है कि बनी गाला पे रेड करो, ये हमारा मुतालबा है ना? आपका मुतालबा, आपका मुतालबा है कि बनी गाला पे रेड होनी चाहिए। वहाँ यार कुत्ते प्यासे मर रहे हैं इमरान भाग गया डर के, सब कुछ छोड़ के, कोई भी नहीं है वहाँ पे ओए होए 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 होए, ऐवी दिन आने सन। असी किस तरह नारे लाते सन, मुक गया तेरा शो न्याजी ग न्याजी ग न्याजी ग न्याजी। तो जनाब चला गया, घूमती चाय न्याजी भगाए, भाग गया, भगोड़ा हो गया, भगोड़ा। हाय हाय, आजकल ना इमरान खान कोई साया भी देखते हैं ना, उसके पाँव पकड़ लेते हैं कि हो सकता है कोई आर्मी चीफ हो, कोई फौजी हो कोई अदलिया वाला हो, फौरन पाँव पकड़ते हैं। और सुना ये है, अंदर की कहानी ये है कि जनाब इमरान खान ने जैसे आसिफ अली जरदारी से मिन्नत करवाई है ना, तरदीद नहीं की, अब तक तरदीद नहीं की। और इसी तरीके से वो कमर जवेद बाजवा साहब के भी ये ऐसे ऐसे मिलते, पहले तो ऐसे करता था ना, मैं देख लूंगा, और कहते खुदा दा ना अजे खुदा हूँ इतने ना दाढ़ी ते हाथ ला रहे हैं। तो वो जनाब कर रहे हैं, सारे हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। वो मैंने बताया ना, किसी ने कहा था कि न्याजी न झुकता है न बिकता है, सीधा लेट जाता है। न्याजी का ये नारा है, न्याजी का, ठीक है ना जी। तो आज देखते हैं जी घूमती चाय में हमारे साथ कौन कौन है, और बात भी करेंगे इमरान खान सुप्रीम कोर्ट को क्या कहना चाहता है, वो बात भी करेंगे। करामत हुसैन साहब जी हमारे जस्टिस पार्टी के सदर हैं और यूके से इनका तल्लुक़ है और इस्लामाबाद में है। इनके नाम आज घूमती चाय करते हैं। मुबारक गुजरांवाला से, ये हमने पहले भी इनका नाम लिया था, फिर दोबारा ले रहे हैं। मोहम्मद इत्तफाक जर्मनी से, ये हमारे लवली फ्रेंड हैं, इनको भी जनाब वेलकम करते हैं। रोजीना ताहिर और ताहिर सिद्दीकी, ये काफ़ी दिनों के बाद हमारे प्रोग्राम में आए हैं। तो जनाब किला गुजर सिंह लाहौर से, इनको भी सलाम। ये नून लीग के जियाले हैं, बहुत बड़े जियाले हैं, सलाम भाई सलाम। ये जस्टिस पार्टी के भी मेंबर हैं, नून लीग के भी जियाले हैं, ये बहुत एक्टिव हैं माशाल्लाह, दोनों मियाँ बीवी। और हनी साहब हैं, आपको पता है मेरे सेक्रेटरी हैं, उनको भी हम चाय उनके नाम करते हैं। मज़र शाद साहब हैं जी अमेरिका से, आज उनको हमने देखा है ड्राइविंग करते हुए, नौजवान हैं माशाल्लाह, डॉक्टरों के डॉक्टर हैं, बहुत काबिल इंसान है, उनके नाम चाय करते हैं। खालिद महमूद साहब जो मेरे सिविल लाइन के दोस्त हैं, KM ऑफिशियल चैनल के भी, उनके नाम करते हैं। अजमत अली ख़ान साहब का करक से, उनको भी सलाम है। और प्रोफेसर इमरान शाह साहब लाहौर से, और शाहिद इकबाल साहब, और इनका बेटा है जी हमदान, बड़ा प्यारा नाम है जी, हमदान अवान, सारा बहुत प्यारा नाम है। इनकी बेटी है जी हुरिया, और एक और इनकी बेटी है, नाम मुश्किल है, ज़रा गलत हो जाए तो माफ़ी, अनाबिया और इश्ताल्फा, ये नाम अगर गलत हो जाए तो सॉरी आजकल बच्चों के बड़े मॉडर्न नाम रखते हैं। साढ़े ज़माने के नाम सन जी, मुनसिफ थे, अकबर थे, असलम थे, अनवर थे,
ہون جناب بڑے مشکل ہیں جی. یہ نام ہے بہرحال انابیہ اور اشتلفہ. ٹھیک ہے جی, یہ نام صحیح ہے تو اوکے کر دینا شاہد صاحب. اور آغا سعادت لاہور سے فون کر رہے تھے, میں نہیں اٹھا سکا. اس کے علاوہ جناب افریدی فیملی ہے, یہ پوری کراچی سے ہیں جی. زر خان, نظر علی خان, سمیع اللہ, عرفان اللہ, ولید, یہ سارے کراچی سے افریدی فیملی سے. اور پشاور سے ہیں جناب حاجی جمیل, گلزریں, گلاب, امین, یہ سارے افریدی فیملی سے ہیں پشاور سے. ان سب کو بہت بہت سلام. ٹھیک ہے جی. اور کابینہ بننا شروع ہو گئی ہے پنجاب میں. آپ کو ہم نے مبارکباد دی ہے, بہت زیادہ دی ہے. اب عمران خان کیا چاہتا ہے جی, بار بار سپریم کورٹ کو کہتے ہیں سانو یقین دہانی کراؤ کہ رانا ثناء اللہ تک اگے نہیں کھلوتا ہونا کہ اسی آنا اسلام آباد اگو رانا ثناء اللہ نہیں ہونا چاہیے. اور بھائی ہمت کر نا, ہمت کر, آ جو تیاری بھی تو کر رہے ہیں نا وہ تیاری سمیت آ. تو نے ادھر تیاری کی ہے, ادھر اس دفعہ تجھے ڈبل تیاری نظر آئے گی. ہاں بلکہ ہم کوشش یہ کر رہے ہیں, ہم تو نہیں یار, حکومت ہی کر رہی ہے. ہم آپ کو بتا رہے ہیں پشاور سے کسی طریقے سے عمران خان کی گرفتاری ہو. اور یار عمران ایک بات سن لے, ہمت کر. کون سا پاکستان کا وزیر اعظم ہے جو جیل میں نہیں گیا بتائے؟ تو تیری بھی تو ہم واری ہے, تو تیری واری تے جناب ہر بندے نے لینی ہے. تو 100 بندے نال زیادتی کی ہے نا, ہن 100 بندہ تیرے نال زیادتی کرے گا تے واری لوے گا تے تینوں واری واری جیل سٹن گے. تینوں انہوں نے اندر کرنا ہی کرنا ہے, فکر نہ کر. بالکل 100 بندے ہن تیار رہ, تیار, شیر بن شیر. ہن گدڑ نہ بن دیو, پشاور نس گیا تو شیر بن. آئے مقابلہ کریں. کہتے ہیں میں تو کسی سے ڈرتا نہیں ہوں. ڈرتا ایسا ویسا تیرے جیسا بزدل کوئی انسان ہے؟ میاں والی کے لوگ بھی تجھے لان تان کریں گے, ایڈا بزدل آدمی ہے. کیوں پشاور بھاگ گیا ہے؟ 15 دن سے پشاور میں تو بیٹھا ہے. میں اگر سخت لفظ کہوں تو میں کہنا نہیں چاہتا, ڈر سے تیرا برا حال ہے. ڈرپوک انسان. تے گلیں دیا سن لو. اب آج پشاور میں وکیلوں کو خطاب کر رہے ہیں جناب, کہتے ہیں جی کہ یہ ہے وہ, کوئی کچھ بھی نہیں ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوگا قسم سے. آپ کہتے ہیں جی مجھے اگر تحفظ نہ دیا گیا تو میں دھرنا نہیں دوں گا. نہ دے. پھر میں کہہ رہا ہوں پاگل, ہم سب پاگل ہیں جو اس کی باتیں کرتے ہیں. ہم سب پاگل ہیں, ٹی وی والے, یوٹیوب والے, ہم سب. اور جناب بڑے بڑے سکینڈل عمران کے آئے ہوئے ہیں, جو میں ہمارے جو قانونی ٹی وی ہے ان سکینڈلز کے خلاف ہے, لیکن عمران کے خلاف نئے سکینڈل آ گئے ہیں اور ہم ان سکینڈل کے اوپر بات نہیں کرتے. ہم ذرا سوبر طریقے سے تنقید کرتے ہیں, مزاحیہ طریقے سے تنقید کرتے ہیں. تو باقی آپ دیکھیں گے کہ یہ میں نے بتایا نا, جون کا جو مہینہ ہے نا, بس اس میں عمران خان نے سڑ بھن اور سڑ کے سوا ہو جانا ہے. جون میں, وہ کیا ہے, جون کے مہینے میں, جون کا مہینہ عمران خان کے لیے نا اختتامی مہینہ ہے. بس وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لو, ہونے تو پڑھ لو. وہ کہتے ہیں جی جو تحریک ایاک نعبد و ایاک نستعین سے شروع ہوئی تھی وہ انا للہ و انا الیہ پہ ختم ہو گئی. ایاک نعبد و ایاک نستعین سے شروع ہونے والی تحریک انا للہ و انا الیہ راجعون پر ختم ہو گئی. ختم ہو گئی ہے جناب, ختم ہو گئی ہے. عمران صاحب تیری مصنوعی مدینہ کی ریاست, تیری مصنوعی روحانی یونیورسٹیاں, تیرے مصنوعی ڈرامے, ایسے ایسے سکینڈل آ گئے کہ اب آپ کو کیا بتائیں یار, کیا بتائیں. بہرحال آپ کو یہ میں نے آج ایک بریکنگ نیوز یہ دے دی ہے کہ عمران خان اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں دبانا چاہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی میرے کو بڑی غلطیاں ہو گئی ہیں, انہیں معاف کر دو, معاف کر دو, مجھے معاف کر دو, مجھ سے بہت غلطیاں ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے, بوٹ جو پیر باہر کڈو, کیونکہ میں بوٹ پالش نہیں کرتا, وہ تو شباز شریف کرتا ہے, میں سیدھے پیر ہی چٹنے ہوندے نے تاڑے.
یہ عمران خان نے ان کو کہہ دیا ہے. اب دیکھیں آگے ہوتا ہے کیا. تو وہ کہتے ہیں کہ جی آغا چلیں چھوڑے، شعر بھی ذرا صحیح نہیں ہے، اس لیے وہ وہی پرانا شعر ہی پڑھ دیتے ہیں کہ اس کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام گیا، مہمان ہے یہ چند گھڑیوں کا، چین گیا انگلستان گیا. اور عمران خان آج اپنے ساتھیوں کو کہہ رہے ہیں، شیخ رشید، فواد چودھری، سب نے اس کے ساتھ ہلکی ہلکی سی نا بغاوت کر دی ہے. وہ کہتا ہے کہ اپنوں نے مجھے لوٹا، غیروں میں کہاں دم تھا، اور میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا. اللہ حافظ، گڈ نائٹ.